آپ کو تو پتہ چل گیا ہوگا میں کون سا کلام شروع کر رہا ہوں. اب آپ نے وہ مصرع پکڑنا ہے رسنا سانولی یار, ٹھیک ہے؟ میں آرام سے آتا ہوں. ایک
alcancé. ڈولک دے سان ایک بری چا بول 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 ایک بری چا بول یار سپاہیڑا آغس مانڈڑے کو اللہ ملے سہی کول یار سپاہیڑا میں
چلایا سے نعرہ لگایا تھا اور میرا بھی دل کر رہا ہے کہ میں جانے جانے ایک نعرہ میں بھی لا جاؤں. ٹھیک ہے بابا جی, لیکن تسی پھر لا لو. منافقوں سے جو ہم نے پوچھا کیا کہ کیوں نہیں ذکر مولا کرتے, تو وہ بولے اپنی زبان پہ چھالے ازل کے دن سے پڑے علی علی مولا علی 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 علی. نعرے حیدری کی صدا آنے لگی ہے, تیار رہیے گا. علی علی آخر تک جو بندہ کھڑا بیٹھا ہے وہ بھی بولے علی علی مولا علی علی. علی علی مولا علی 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 نعرہ ہے